دنیا کے اندر کوئی ایسی بیماری نہیں آئی جس کا اللہ نے علاج نہیں بتایا. آج آپ سوچ رہے ہوں گے جی کہاں ہے علاج کینسر کا، کہاں ہے علاج شوگر کا. حدیث سنیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے. روایت ہے سنن ابی داؤد کی 3855، اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسامہ بن شریک کہتے ہیں، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، واصحابہ صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، کانما علی رؤوسہم الطیر، اس طرح بیٹھے تھے جیسے ان کے سروں پہ پرندے بیٹھے ہیں، انہماک کے ساتھ، دائیں بائیں التفات نہیں کرتے تھے، کس طرح منہمک ہو کے بات سنتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. صحابہ کرام، فسلمت، میں نے سلام کہا، ثم قعدت، پھر میں بیٹھ گیا، فجاءت الاعراب، کچھ دیہاتی ادھر سے آئے، کچھ ادھر سے آئے، فقالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا تداوا، اجازت ہے کہ کسی بیماری کا میں علاج کروا لیں؟ تو آپ نے فرمایا تداووا، علاج کروایا کرو، فان اللہ عز وجل لم یضع داء الا وضع له دواء غیر داء واحد الہرم. اور سنو، اللہ نے کوئی ایسی بیماری نہیں بنائی جس کا علاج نہیں بنایا سوائے ایک بیماری کا، الہرم، بڑھاپے کا علاج کوئی. بڑھاپا، اب بڑھاپے کو جوانی میں کیسے بدلیں گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا. لیت الشباب یعود، اس لیے کہتے ہیں لوگ کاش جوانی واپس آ جائے. لیت وهل ينفع شيئا لیت، لیت شبابا بوع فاشتریت، لیت، کاش، اور کاش، کبھی کاش بھی نفع دیتا ہے. کاش یہ جوانی بکتی ہوتی، کہنے والا کہتا ہے میں خرید ہی لیتا لیکن نہیں بکتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں فرمایا، ما انزل اللہ عز وجل داء الا انزل له دواء، دنیا میں کوئی ایسی بیماری نہیں آئی جس کی اللہ نے دوائی اور علاج نہ اتارا ہو. علمه من علمه وجهله من جهله، جو سمجھ لیتا ہے جس کے پاس علم ہے وہ علاج کر لیتا ہے، جو جاہل ہے وہ علاج نہیں کر سکتا. اچھے ڈاکٹرز کی نشانی یہ ہوتی ہے نا، ڈائگنوز کرتا ہے، مختلف قسم کی رپورٹس لیتا ہے، یہ اس کی سمجھداری کی بات ہے. اور جو بادشاہ قسم کے ڈاکٹر ہوتے ہیں، ہاتھ رکھا پتہ نہیں کیا ان کو ملا، 9-10 گولیاں ڈالی رنگ برنگی، اور ذہن میں کیا ہوتا ہے، کوئی تو اثر کرے گی. وہ اثر کیسا ہوتا ہے، وہ قبرستان کی آبادی بڑھ جاتی. علمہ من علمہ وجہلہ من جہلہ، جو جان لیتا ہے علاج کر لیتا ہے.